پاکستان سلیجدر گھوڑا گھوڑا البخت ملکیت گھوڑا جناب میرے پیر مرشد کعبہ قبلہ علی نبی اولاد علی سید سائیں حسنین محی الدین آستانہ علی شیخ سری گروپ نیلی آؤ جی بسم اللہ جی گروپ کے سربراہ گوڑا میرا نصیب ملکیت گوڑا خان اکرام خان جمیلہ
جملیرا خاندان زندہ باد سواری دے فرائض دے رہے ہیں استاد محمد اختر بھی کنیریا گروپ نیلی ہاں جی نیلی گروپ کے سرپرست اعلی جناب میاں شبیر احمد کاٹھیے سے سيدي رجال شاف سيدي